अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला नबिय्यिही अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सदक़ल्लाहुल अज़ीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या रहमतल लिल आलमीन या महबूब रब्बिल आलमीन। हाज़रीन सामीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फ़ज़ल व करम से और उसकी इनायत से आज के दिन हम एक सीरीज़ शुरू करने जा रहे हैं जिसके अंदर बतौर ख़ास कुरान करीम और सुन्नत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हम इस बात का जायज़ा लेंगे कि अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम के अंदर और हुज़ूर नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी सुन्नत मुबारका के अंदर हमारे लिए और इंसानियत के लिए उसकी फ़लाह, उसकी बका, उसकी हिदायत और उसकी कामयाबी और कामरानी के वो कौन से तरीक़ अता किए हैं जिनको अपना कर आदमी कामयाबी और कामरानी को हासिल कर सकता है। यहाँ दो चीज़ें अर्ज़ करना ज़्यादा मुनासिब समझता हूँ। सबसे पहली चीज़ कि जिस सिलसिले को और जिस सीरीज़ को हम शुरू करने जा रहे हैं वो बतौर ख़ास किस की निस्बत से मंसूब है और किस किताब से हम उसे लेंगे, और दूसरी चीज़ कि उस किताब के लिखने वाले का दुनिया के अंदर क्या मकाम और क्या मर्तबा है। तो आइए जानते हैं कि जिनकी किताब और जिनकी तसनीफ़ लतीफ़ है उनका नाम नामी इसमें गिरामी क्या है। यकीनन ये बात ज़हन में रहे कि वो किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं। उनकी मकबूलियत और उनकी पजीराई अरब व अजम के अंदर यकसां है। उनके बारे में उलमा, आइम्मा तफासीर और मुहद्दिसीन बिल इत्तेफाक उनके इल्म, उनके मकाम व मर्तबे और उनके फ़ज़ल का एतराफ़ करते हैं। उनका नाम नामी है अल इमाम अल हाफ़िज़ मुहियुद्दीन याहया बिन शर्फ़ अन नववी रहमतुल्लाह ताला अलैह। और ये बात सुन के आपको ताज्जुब होगा कि इमाम नववी रहमतुल्लाह ताला अलैह आप कुतुबे कसीरा के मुसन्निफ़ हैं और बाज़ अहले इल्म ने उनकी कुतुब की तादाद 28 तक ज़िक्र की है। मगर जब उनकी उम्र मुबारक को देखते हैं तो आदमी इससे ज़्यादा मुताज्जिब होता है कि इतनी कम उम्र में उन्होंने इतनी कुतुब तसनीफ़ फरमाई। उनकी विलादत बासादत के बारे में उलमा का इत्तेफाक है कि आपकी विलादत 631 हिजरी में हुई और आपका विसाल मुबारक 676 हिजरी में हुआ, और ये तकरीबन 45 साल का अरसा बनता है। इस 45 साल के अंदर इमाम नववी रहमतुल्लाह अलैह ने 28 के करीब कुतुब तसनीफ़ लतीफ़ फरमाई। आपका मुकम्मल तारुफ़ ये है अल इमाम अल हाफ़िज़ अबू ज़करिया मुहियुद्दीन याहया बिन शर्फ़ बिन मुरी बिन हसन बिन हुसैन बिन मुहम्मद बिन जुमा बिन हिज़ाम अन नववी अद-दमिश्की। आपके इल्म फ़ज़ल का तज़किरा किए बग़ैर
محدثین مفسرین نہ رہ سکے، اور بالخصوص اپنے دور کے محدث عظیم مفسر جلیل امام جلال الدین السیوطی رحمۃ اللہ تعالی علیہ۔ اور یہ بات جان کر آپ کے علم کے ذوق میں اضافہ ہوگا کہ امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ تعالی علیہ آپ نے 2 تفاسیر لکھیں، تفسیر در منصور جو تفسیر بالمعصور ہے، اور تفسیر جلالین کلاں کے سورہ فاتحہ کے علاوہ پہلے 15 پاروں کی تفسیر کی۔ اور امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ وہ عظیم ہستی ہیں جنہوں نے عالم بیداری کے اندر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کا شرف 72 سے 75 مرتبہ تک حاصل کیا۔ وہ امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ تعالی علیہ آپ نے امام نووی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے حق میں ایک کتاب لکھی جس کتاب کا نام ہے المنہاج السوی فی ترجمۃ الامام النووی رحمۃ اللہ علیہ۔ اس میں آپ لکھتے ہیں کہ امام نووی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کوئی عام یا معمولی شخصیت نہیں تھے۔ آپ نے آپ کے تعارف میں لکھا کہ امام اہل عصر ہی علما و عبادتاً، کہ امام نووی رحمۃ اللہ تعالی علیہ آپ کا مقام اور آپ کا مرتبہ کہ آپ اپنے زمانہ میں علم و عبادت کے امام تھے، یعنی علم اور عبادت کے جامع تھے۔ جہاں آپ علم کے اندر کمال رکھتے تھے وہیں پہ آپ عبادت کے اندر، زہد کے اندر، تقوی کے اندر اور ریاضت کے اندر بھی کمال رکھتے تھے۔ اور پھر آپ فرماتے ہیں وَسَيِّدُ أَوَانِهِ وَرْعًا وَسِيَادَةً، کہ امام نووی رحمۃ اللہ علیہ آپ اپنے دور میں تقوی اور بزرگی کے اندر ایک اعلیٰ مقام رکھتے تھے، یعنی تقوی اور بزرگی میں آپ سردار تھے۔ پھر فرماتے ہیں امام نووی رحمۃ اللہ علیہ السراج الوہاج، کہ آپ ایک روشن چراغ کی حیثیت رکھتے تھے، کہ آپ کے وجود مسعود سے اور آپ کے وجود کی برکت سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے 4 دانگ عالم کو روشن اور منور فرمایا۔ امام سخاوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ آپ کا ایک قول علامہ تاج الدین سبکی رحمۃ اللہ علیہ نے نقل کیا، اور علامہ تاج الدین سبکی علیہ رحمہ کی کتاب ہے طبقات الوسطی، اس کے اندر اس قول کو نقل کیا۔ اور پھر امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ تعالی علیہ آپ نے اس قول کو اپنی المنہاج السوی کے اندر درج کیا۔ آپ فرماتے ہیں ما رأت اعین ازہد منہ فی یقظۃ ولا منام، کہ امام نووی رحمۃ اللہ علیہ آپ کے متعلق کہ کسی آنکھ نے بھی آپ سے بڑھ کر زاہد اور آپ جیسا عالم نہ خواب میں دیکھا اور نہ عالم بیداری کے اندر دیکھا۔ اور مزید امام سبکی رحمۃ اللہ علیہ آپ درج کرتے ہیں، فرماتے ہیں مجتمع بعد التابعین المجموع الذی اجتمع فی النووی، اور یہ ایک کمال کا شرف ہے امام نووی کا جو دیگر آئمہ کے اندر اور دیگر محدثین کے اندر اس قدر نمایاں نظر نہیں آتا، جس سے ان کے مقام اور مرتبے کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ فرماتے ہیں امام سبکی کہ تابعین کے بعد جو خوبیاں امام نووی رحمۃ اللہ علیہ میں جمع ہوئیں وہ کسی اور کے اندر جمع نہیں ہوئیں۔ گویا تابعین کے فیض و فضل کا آپ کی ذات اقدس جانشین ہیں، کہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو مقام و مرتبہ عطا کیا، اللہ تعالیٰ نے امام نووی کے وجود مسعود کے اندر اس مقام و مرتبے کو جمع فرما دیا۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کا ایک خاص عطیہ ہے۔ اور امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ تعالی علیہ
आपने अल-मिनहाजुस-सवी के अंदर आपका ये वाक़या दर्ज किया है, जिससे बंदे को अंदाज़ा हो जाता है कि आपका मकाम व मर्तबा क्या है और आप बचपन में किस कदर अल्लाह तबारक व तआला के फजल से, उसके करम से नवाजे गए थे। आप लिखते हैं कि आपकी उम्र मुबारक उस वक्त 7 साल की थी। आप अपने घर के सहन में आराम फरमा रहे थे। रात के एक ख़ास हिस्से के अंदर आप उठ के बैठ गए और चारों तरफ देखा, तो देखने के बाद आपने अपने वालिद गिरामी को बेदार किया, और वालिद गिरामी को जब आप बेदार कर रहे थे तो बाकी घर वाले भी बेदार हो गए। आपने अपने वालिद गिरामी से अर्ज़ की, बाबा जान अपने घर के सहन में देखिए, मुझे तो चारों तरफ नूर ही नूर नज़र आता है, अनवार ही अनवार नज़र आते हैं। तो आपने फरमाया, बेटा आज 27 रमज़ान अल मुबारक की शब है और अल्लाह तबारक व तआला ने इस शब को, इस रात को आपके ऊपर मुनकशिफ कर दिया और इसके अनवार व तजल्लियात को आपके ऊपर मुनकशिफ कर दिया, इसलिए आपको घर में हर तरफ नूर ही नूर नज़र आता है, जबकि बाकी घर वालों को वो अनवार, वो नूर और वो तजल्लियात नज़र नहीं आ रहे थे। तो आपकी उस वक्त 7 साल की उम्र मुबारक थी जब आपने ये पहला मुशाहदा किया। आपके बारे में दीगर आइमा ने लिखा है कि जब आप ज़माना तालिब इल्मी में थे तो ज़माना तालिब इल्मी में आप रात को अक्सर गैब हो जाया करते थे। एक दिन पहरेदार ने आपका ताक़ुब किया, आपका पीछा किया, इस बात का जायज़ा लेने के लिए कि आप कहाँ जाते हैं। तो जब ताक़ुब किया तो आपको देखा तो आप काबतुल्लाह का तवाफ़ फरमा रहे हैं और उसके बाद साई बैन सफ़ा वल मरवा कर रहे हैं, उसके बाद फिर काबतुल्लाह का तवाफ़ कर रहे हैं और फिर आप वापस पलटे तो फिर मदरसा के अंदर तशरीफ़ लाए। ये आपके ज़माना तालिब इल्मी के अल्लाह तबारक व तआला ने आपके ऊपर जिन चीज़ों को मुनकशिफ फरमाया और अपना खुसूसी फ़ज़ल व करम फरमाया, और जिस तसनीफ़ लतीफ़ से हम आज दर्स शुरू कर रहे हैं वो एक नुमाया हैसियत रखती है कुतुब के अंदर, और उसे अगर आप देखें तो उसके नाम से और उसके नाम के ज़िक्र से आदमी के वजूद के अंदर एक ख़ास कैफियत पैदा हो जाती है। और उस किताब का नाम है बुस्तानुल आरिफीन। बुस्तान बाग को कहते हैं और आरिफीन आरिफ की जमा है। और तसव्वुफ़ व सुलूक के अंदर और फ़क्र व इरफान के अंदर आपको इस बात का अंदाज़ा नहीं कि आरिफ का मकाम और आरिफ का मर्तबा किस कदर रफ़ी और किस कदर जली है। तो गोया आपकी किताब का नाम है आरिफों का बाग या आरिफों का बागीचा। आपने इस किताब मुबारक के अंदर कुरान करीम से, सुन्नत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से और आइम्मा कराम के अक़वाल से, उनके तजुर्बात से जिस चीज़ को हमारे ऊपर ज़ाहिर किया, उसे जानने की, उसे समझने की और उस पर अमल करने की अशद ज़रूरत है, जिसके नतीजे में आदमी अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तक़र्रुब और क़ुर्ब को हासिल कर सकता है। मुख्तसर सा तारुफ इस किताब मुबारक का अर्ज़ करता जाऊँ। इस किताब मुबारक के अंदर 4 अबवाब, अबवाब मीन चैप्टर, और कुल 15 फसलें हैं और फसल मीन सेक्शन। आइए इस किताब का पहला बाब जो इमाम नववी रहमतुल्लाह ताला अलैह आपने ज़िक्र किया उसको देखते हैं। पहला बाब है बाबुन फिल इखलास व इहदार नियत फ़ी जमील आमाल ज़ाहिरत वल बातिना। इसका माना और इसका मफ़हूम ये है
کہ پہلا باب اخلاص کے اندر ہے، خلوص کے اندر ہے اور نیت کی حضوری کے اندر ہے، جو ظاہری اور باطنی اعمال کے اندر پائی جاتی ہے۔ پہلی آیت مبارکہ جس سے امام نووی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے حضوری نیت کا استدلال کیا، اللہ رب العزت نے سورہ بینہ کی آیت نمبر 5 کے اندر ارشاد فرمایا۔ فرمانے باری تعالیٰ ہے وما امروا الا لیعبدوا اللہ مخلصین لہ الدین حنفاء ویقیموا الصلاۃ ویؤتوا الزکوٰۃ وذالک دین القیمہ۔ اعلی حضرت عظیم البرکت اس آیت مبارکہ کے ترجمے میں ارشاد فرماتے ہیں، اور ان لوگوں کو تو یہی حکم ہوا کہ اللہ کی بندگی کریں، نرے اسی پہ عقیدہ رکھیں، ایک طرف کے ہو کر، اور نماز قائم کرو، زکوٰۃ دیں، اور یہی سیدھا دین ہے۔ دوسرے مقام پہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، جو سورہ نساء کی آیت نمبر 100 میں ارشاد باری تعالیٰ ہے وَمَن يَخْرُجْ مِن بَيْتِهِ مُهَاجِرًا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ ثُمَّ يُدْرِكُهُ الْمَوْتُ فَقَدْ وَقَعَ أَجْرُهُ عَلَى اللَّهِ۔ اور جو نکلا اپنے گھر سے ہجرت کرتے ہوئے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف، پھر اسے موت نے آن لیا، پس اس کا اجر اللہ تعالیٰ کی ذات اقدس پر ہے۔ پھر اللہ رب العزت کے فرمان کو نقل کرتے ہوئے فرماتے ہیں، ارشاد باری تعالیٰ ہے، سورہ اسرا ہے، آیت نمبر 25 ہے، ربکم اعلم بما فی نفوسکم، اور تمہارا رب زیادہ بہتر جانتا ہے جو تمہارے انفس میں ہے، جو تمہارے جی میں ہے، جو تمہارے اندر ہے۔ ایک اور مقام پہ سورہ حج آیت نمبر 37 میں ہے، ارشاد باری تعالیٰ ہے لن ینال اللہ لحومها ولا دماؤها ولکن ینالہ التقوی منکم۔ ہرگز اللہ کو نہیں پہنچتا ان کا گوشت اور نہ ہی ان کا خون، لیکن اللہ کو جو پہنچتا ہے وہ تمہارا تقوی ہے۔ گویا اللہ رب العزت کی بارگاہ کے اندر ڈیمانڈ جانوروں کے خون اور جانوروں کے گوشت کی نہیں، بلکہ اللہ کا تقاضا اپنے بندے سے قربانی کروانے کا یہ ہے کہ بندہ اللہ کی بارگاہ میں اپنے اندر کے تقوی کو پیش کرے، اپنے اندر کے اخلاص کو پیش کرے، اپنے اندر کے بھروسے کو اس کی بارگاہ اقدس میں پیش کرے۔ اور حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما آپ کا قول نقل کرتے ہوئے امام نووی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں، معنی ہو وَلَٰكِن يَنَالُهُ النِّيَّاتُ مِنْكُمْ۔ جو اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر یہ ارشاد فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں جو چیز پہنچتی ہے، فرمایا النِّيَّاتُ مِنْكُمْ، وہ تمہاری نیات ہیں اور تمہارے اندر کا ارادہ ہے، تمہارے اندر کا خلوص ہے، وہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ اقدس میں پہنچتا ہے۔ ایک اور قول جو ابراہیم کی نسبت امام نووی نے نقل کیا، فرماتے ہیں التقوی، جو قرآن کریم کے اندر اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے وَلَٰكِن يَنَالُهُ التَّقْوَىٰ مِنْكُمْ، فرمایا تقوی سے مراد کیا ہے؟ فرمایا ما یراد بہ وجہہ، تقوی سے مراد اللہ کی رضا ہے، اللہ کی خوشنودی ہے۔ اور امام ابو الحسن واحدی اس بات کا ذکر کرتے ہیں، اور
زجاج نے اس قول کو نقل کیا، فرمایا المعنی لن یتقبل اللہ الدماء واللحوم، اس بات کا معنی اور مفہوم کیا ہے؟ فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی قبول نہیں کرتا خون کو، گوشت کو، اذا کانت من غیر تقوی اللہ، جب اس کے اندر اللہ کی ذات پہ تقوی نہ پایا جائے۔ گویا وہی چیز قابل قبول ہے اللہ کی بارگاہ کے اندر جس کے اندر نیت کا خلوص پایا جائے، نیت کا خالص پن پایا جائے، وہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں درجہ قبولیت اور شرف قبولیت کو پا لیتا ہے۔